बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हस्बी अल्लाह व निअमल वकील। जी प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं स्मार्ट लाइफ कास्ट और मैं हूं आपका होस्ट आतिफ चौधरी। जी जनाब, एक तो जो है ख़बर है कि कौमी सलामती का जो है वो इजलास बुलाया जा रहा है। और ये क्यों बुलाया जा रहा है? ये दरअसल आल पार्टी कॉन्फ्रेंस से बचने की एक भोंडी हरकत है कि जिसमें तमाम पार्टीज़ जो थी आए साफ ज़रा आएंगी, उसमें जो है सबकी शिरकत होगी। तो एक तो ये नैरेटिव है कि उससे बचना चाह रही है इस्टेब्लिशमेंट और आपकी हुकूमत। और लेकिन सवाल फिर वो पैदा होता है कि कौमी सलामती कमेटी, जिन लोगों को कौम की सलामती अजीज़ ही नहीं है, वो किस बात की जनाब कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाएंगे? और वो कौन सी कौमी सलामती कमेटी है कि जिसके होते हुए आप इलेक्शन चोरी करें, आप चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करें, आप बच्चों को उठाएं, आप बच्चों की माँओं पे आपकी जो है वो क्या कहते हैं हाथ डालें, उनकी इज्जतों पे, आप लोगों की बेटियों को, माँओं को, बहनों को सड़कों पर घसीटते हुए ले जाएं और उनको जेलों में डालें। यानी हर तरह की फस्तायत का जो लोग पैदा कर रहे हैं, जो इस गंदे निज़ाम के बेनिफिशरी हैं, वो आपकी यानी कौम की सलामती का सोचेंगे। वो कौमी सलामती कमेटी का इजलास तलब तलब करेंगे और फिर वो आपके लिए कुछ करेंगे। तो ये तो ऐसे ही है जैसे वो कहते हैं लिविंग इन फूल्स पैराडाइज के अगर किसी और आवाम जो है वो कम अज़ कम अब इस चीज़ पर नहीं आ सकती कि आपका ये जो चूरन है वो उसको ऑन करें, वो उसको ख़रीदें और वो कहें कि हाँ आप सही कर रहे हैं। ये चंद एक लोग हैं जो आपको सोशल मीडिया के ऊपर जिनको छोड़ा गया है, यानी घटिया जहन, जिनको मालूम ही नहीं कि क्या गुफ्तगू करनी है क्या नहीं करनी। और उनकी गुफ्तगू से और ये चंद जो 47 फॉर्म के आपके पास जो लोग हैं, उनको बिठाकर अपने हक में अगर आप गवाहियाँ ले आएँ और उसके बाद आप समझें कि आप जनाब 30 मार खान हैं, या आप जो है सब जो है वो अच्छा जा रहा है, यानी रावी चैन ही चैन लिख रहा है, तो फिर यही है कि आप, वो कहते हैं ना कि बिल्ली को देख के जैसे कबूतर आंखें बंद कर लेता है, तो आप तो खैर उस वो तो बेचारा यानी उस वक्त एक इनोसेंट होता है, फंसा हुआ होता है, लेकिन आप बेगैरत हैं। यानी आप आंखें इसलिए बंद कर रहे हैं कि आपके अंदर इंसानियत नहीं है, आपके अंदर वो सोच ही नहीं है, आपके पास वो जो अक्ल सलीम होती है ना वो मौजूद ही नहीं है। आपको इस मुल्क से, इस मुल्क के लोगों से, इस मुल्क की सालमियत से आपको कोई सरोकार नहीं। आपको सवाए करप्शन के, अपने लोगों की प्रमोशन के, अपनी आल औलाद को पालने के अलावा और किसी चीज़ की आपको फ़िक्र नहीं है। तो इसलिए ये तो एक बहुत बड़ा यानी ड्रामा है जब इस तरह की बात है, और कौम अब आपके साथ नहीं खड़ी। यानी ये आप किस लिए कर रहे हैं? ये अगर आपके जहन में ये है कि इमरान खान को जो है आप तोड़ना चाहते हैं, वो तो आप तोड़ नहीं सकते, क्योंकि इमरान खान दरअसल है कौन? इमरान खान कोई एक फ़र्द वाहिद नहीं है। इमरान खान, अगर आप ये कहें ना ये कौम इमरान खान की आवाज़ है, ठीक है, एक हद तक आप कह सकते हैं कि ये कौम इमरान खान के पीछे खड़ी है, लेकिन दरअसल इमरान खान इस कौम की आवाज़ है, क्योंकि इस कौम की जो आवाज़ बना है वो इमरान खान बना है। तो इसलिए ये कौम की आवाज़ है। आपके ज़हन में है कि शायद इमरान खान को आप तोड़ लेंगे तो ये कौम जो है दोबारा से आपकी ग़ुलाम बन जाएगी, उसी तरह जैसे ये सोई हुई थी। जनाब आपको ये लोग जो मिडिल क्लास लोग हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, इनको पता ही नहीं था कि हमारे साथ हो क्या रहा है। वो समझते थे कि गुर्बत जो है, जैसे मौलवी बताते थे कि जनाब आपके लिए आजमाइश है, इनके लिए ये था कि यानी आपने अपने आप को ऐसा शो किया हुआ था कि ऐसा लगता था कि जो करप्ट सियासतदान आपने रखे हुए थे उनसे आप साफ ज़रा बेहतर लगते थे आवाम को। तो आवाम समझती थी कि आप लोग जो है वो हमारे जनाब क्या कहते हैं, वही जो आप कौमी सलामती का वो जो अब खेल खेल रहे हैं, तो आवाम समझती थी कि आप जनाब कौम की सलामती के लिए मौजूद हैं। यानी क्या नारे मारते होते थे कि हमारी तरफ कोई दुश्मन मैली आंख से नहीं देख सकता। और यहाँ तक बोंगे लोग मौजूद थे जो लाल किले के ऊपर झंडा लगाने का, बहुत सारे और सेहूनी कुव्वतों को जेर करने का सोचते थे और समझते थे कि हम जनाब नंबर वन हैं, हम ये कर देंगे। तो लेकिन जो जी शऊर लोग थे वो उस वक्त भी बात करते थे कि जब कभी इस मुल्क में कोई ईमानदार सियासतदान खड़ा हुआ, तो ये जैसे कहते हैं ना कि जो करती है ये इस्टेब्लिशमेंट करती है, तो उस बार जो इस्टेब्लिशमेंट ने किया तो इनको लग पता जाएगा, और वही हुआ है।
اور پھر اس کے بعد وہ سیاستدان نے نہیں آپ کے خلاف کوئی قدم اٹھایا، وہ عوام کھڑی ہوئی ہے۔ وہ رات یاد کریں جب آپ نے ایک ایماندار قوم کا دکھ رکھنے والے، قوم کی سلامتی کے لیے سوچنے والے لیڈر کو جب آپ نے اتارا ہے تو اس کے بعد قوم خود باہر نکلی اور پہلی بار پاکستان میں احتجاج ہوا۔ آپ کو یہ نہیں نوشتہ دیوار آپ کو نظر ہی نہیں آ رہا؟ وہ مانتے ہیں آپ ڈفرز ہیں، آپ 12ویں کلاس پاس جاہل ہیں، آپ کے پاس نہ عزت نفس ہے نہ غیرت ہے۔ آپ کو اس سسٹم کے تحت لایا گیا، آپ کی سلیکشن ہوئی کہ جس کے تحت ایسے لوگوں کو سلیکٹ کیا جاتا ہے جو بے غیرت ہوتے ہیں، جن کے اندر غیرت نہیں ہوتی۔ اور بے غیرت کوئی گالی نہیں ہے، یا بندہ غیرت مند ہوتا ہے یا بے غیرت ہوتا ہے، تو آپ ہیں بے غیرت۔ تو اس لیے جب آپ کے اندر غیرت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے اور پھر عقل بھی نہیں ہے، یعنی آپ اکانومی کو ٹھیک کریں گے، آپ معیشت کو یعنی اکانومی یا آپ معاشرت کو ٹھیک کریں گے یا آپ قوم کی سلامتی کا سوچیں گے، تو یہ چیز نہیں ہے جناب۔ اس پہ آپ جتنا مرضی ڈرامہ کر لیں، عوام آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہے۔ اور اس میں عمران خان کا قصور نہ لے کے ہیں، عمران خان تو اس قوم کی آواز ہے، یعنی اب خدا نہ خواستہ وہ ہو نہیں سکتا، لیکن عمران خان اگر آپ کے ساتھ مل بھی جاتا ہے نا، قوم تب بھی سچ کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ یعنی یہ ایک میں اگزامپل دے رہا ہوں، ویسے تو وہ بندے نے کیا کہتے ہیں جہاد کرنے کی انت کر دی ہے، اس جیسا بندہ تو اس نظام نے، اس سسٹم میں، اس ملک کی کسی ماں نے 76 سال میں، یعنی جو ہمارے تحریک آزادی کے جو مجاہدین تھے جن کو انہی لوگوں نے قتل کیا تھا، ان کے بعد جو ہے یہی بندہ پیدا ہوا ہے، اور جس نے ایک ایسی قوم جو جن کے اندر یہ چیز موجود تھی، غیرت موجود تھی، ان کو اکٹھا کیا۔ اس نے کوئی آپ کے خلاف یا ریاست کے خلاف تو کام نہیں کیا، اس نے صرف غیرت مند لوگوں کو ایک طرف کھڑا کر دیا، بے غیرت ایک طرف کھڑے کر دیے۔ ہاں جی، اب باتیں، یہ بات آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ دوسری چیز، پٹواریوں کو میں اصل بتاتا رہتا ہوں کہ پٹواری اصل میں ہوتے کیا ہیں۔ تو ایک اور جو چیز ہے کہ مرزا انجینئر، اور ابھی آج کل ایک وہ انٹرویو چلا ہے مولانا طارق جمیل صاحب کا، تو اس پہ جو ہے اب جو لوگ ہیں کچھ ان کے حق میں بات کر رہے ہیں، کچھ یعنی مولانا جمیل صاحب کے حق میں بات کر رہے ہیں، کچھ جو ہے پٹواری قسم کے لوگ ان کے خلاف بول رہے ہیں۔ ایسے ہی دوسری طرف اگر آپ مرزا انجینئر کو دیکھیں تو اس میں بھی کچھ لوگ ان کے حق میں ہیں، کچھ ان کے خلاف بول رہے ہیں۔ لیکن بات یہاں پہ یہ ہے کہ یہاں پٹواری میں اور ایک پڑھے لکھے ذی شعور اور صحیح پاکستانی میں کیا فرق ہے؟ اس میں فرق یہ ہے کہ غصے میں بظاہر کچھ لوگوں نے مرزا انجینئر کو برا تو کہہ دیا، لیکن جب وہ سوچتے ہیں، وہ سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں، وہ ڈفرز نہیں ہیں۔ جب وہ سوچتے ہیں تو ان کو معلوم ہے کہ جس نظام میں ان کی اپنی قیادت، جس کو ان کے لیڈر نے سلیکٹ کیا ہوا ہے، پارٹی نے سلیکٹ کیا ہے، اگر وہ مینج ہو جاتی ہے، وہ کمپرومائزڈ ہو جاتی ہے، جہاں پہ یہ ٹارزن جیسے جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں جو بعد میں بتاتے ہیں کہ میں کتنے پہاڑ چڑھ کے جو ہے اسمبلی میں پہنچا ہوں، جب کہ وزیر اعلیٰ جناب باہر نکلے تو کئی اس کو لوگ، میرے جیسے لوگ موجود تھے جو ان کو شیلٹر بھی دے سکتے تھے، ان کی مدد بھی کر سکتے تھے، ان کو موبائل بھی فراہم کر سکتے تھے، لیکن آپ ڈرامہ کسی اور کو سنائیں۔ شیخ وقاص جیسے، میں بارہا کہتا ہوں، اس جیسے لوگوں کو اگر قوم ابھی بھی یہ لمبے بال کر کے یہ اپنے آپ کو جناب ایک وہ ارطغرل غازی بنا رہے ہیں، یہ ایک گندے نظام کا کہہ لیں کہ مہرہ ہے، جو کبھی بھی آپ کے نظریے کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا۔ آج آپ لکھ رہے ہیں، میں کئی دفعہ یہ رپیٹ کر چکا ہوں، اور بہت سے لوگ ہیں ان کی بات بھی ہوگی، لیکن ان کا میں واضح طور پہ بتا دوں تو اسی طرح جب یہ نہیں کھڑے ہو سکتے، اور بہت سارے ہاں جی علی محمد خان جیسے لوگ مینج ہو گئے جو آپ کو بڑے رستم 30 مار خان لگتے تھے کہ پارٹی کے جیالے ہیں، اور وہ کیا بات کرتے ہیں آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، اور پاکستانی اس چیز کو جانتے ہیں۔ تو اس بیچارے مرزا انجینئر کی کیا اوقات ہے کہ یہ، ہاں اس کو دین کے طور پہ جیسے توحید کی بات کرتا ہے اس کے لیے کھڑے ہونا چاہیے، لیکن یہاں پہ اب پرابلم یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے یا پڑھے لکھے جو لوگ ہیں ان کو معلوم ہے، وہ اس حد تک تنقید کا نشانہ تب بناتے ہیں جب ایک بندہ باز نہیں جاتا۔ لیکن دوسری طرف جو مولانا طارق جمیل کو پٹواری جو ان کے اوپر یعنی باتیں کر رہے ہیں، وہ تو صرف ایک جاہلیت ہے، اور یہ پٹواری بھی وہ پٹواری نہیں، یہ چھوڑے ہوئے، میں نے کہا نا کچھ لوگ چھوڑے ہوئے ہیں، وہ پٹواری ہو سکتے ہیں، وہ اس بینیفیشری ہیں تو نہیں ہے، لیکن اس سسٹم کا حصہ ہیں، ان کو بھی کچھ نہ کچھ فائدہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے، اور یا پھر کند ذہن ہے، جیسے وہ عمران خان نے کہا تھا نا کہ ان کی جو افزائش پوری نہیں ہوتی، اور یہ پڑھے بھی لکھے بھی نہیں، اور پڑھنے لکھنے کی کوشش بھی نہیں کرتے۔ جی اجازت دیجیے۔